أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله، میں ایمان لایا اللہ پر، کما ہوا بِأَسْمَائِهِ، جیسا کہ وہ اپنے ناموں وصفاتِهِ اور صفتوں کے ساتھ ہے. وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ، اور میں نے اس کے تمام احکام قبول کیے. اقرارٌ باللسانی، اور زبان سے اقرار کرتے ہوئے. وَتَصْدِيقٌ بِالْقَلْبِ، اور دل سے تصدیق کرتے ہوئے. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وَتَصْدِيقٌ بِالْقَلْبِ. میں ایمان لایا اللہ پر، جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور صفتوں کے ساتھ ہے، اور میں نے اس کے تمام احکام قبول کیے، اور زبان سے اقرار کرتے ہوئے، اور دل سے تصدیق کرتے ہوئے.